कायरा साहब मुबारक हो, मुआहिदा मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में तय पा गया। उमूमी जो तासुर है और बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून के हल्के भी ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने बड़ा अच्छा बारगेन किया है कि वो आइनी ओहदे भी उनको मिल रहे हैं, 2 सूबों में हुकूमत भी है, और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि वफाकी काबीना का वो हिस्सा नहीं बनेंगे और ना ही पंजाब काबीना का, और ज़िम्मेदारी का बोझ भी कम होगा। ये शराइत जो मानी है मुस्लिम लीग नून ने, असल कमिटमेंट क्या है दोनों जमातों की? देखिए, पहली बात तो ये है कि कोई शराकत इक़्तिदार किए बगैर जिम्मेदारी लेता है। हमारी दुआ है कि मुस्लिम लीग की ये हुकूमत जो है ये कामयाब हो। पाकिस्तान जिन बहरानों में घिरा हुआ है उसमें सारी कौम की दुआ है कि ये कामयाब हो। अब ये फरमाइए अल्लाह ना करे हालात जैसे हैं, अगर खुदा न खास्ता ये डिलीवर नहीं कर पाती तो आप हमें बख्शेंगे तो नहीं? मीडिया हमें बराबर का हिस्सेदार ठहराएगा कि जनाब आपने तो हुकूमत बनवा। मैं कहता रहूंगा कि नहीं हम तो हुकूमत में नहीं थे, हम तो ये थे। फर्ज करें मैं ये कहूँ तो इवन देन आप कहेंगे कि आपने हुकूमत बनवाई, आप उसका हिस्सा थे। तो हम ये सारा बर्डन लेने के बावजूद हिस्सेदारी नहीं कर रहे, इसलिए कि यकसुरी के साथ एक जमात अपने फैसले करे और पाकिस्तान जिन बहरानों में है उन बहरानों से निकालने की सही करे। ये बात दुरुस्त है कि जो कोalition गवर्नमेंट्स होती है ये चॉइस गवर्नमेंट तो नहीं होती, मजबूरियां होती हैं और उसमें बाद वक्त फैसला साजी में डिले होता है। अच्छा, ये फरमाएं कि अब मुस्लिम लीग नून के JUI से मुलाकात हो रही है और मुज़ाकरात हो रहे हैं और वो हिस्सा मांग रहे हैं बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान वो कहते हैं जी हमें वज़ारत आला दें। तो ये तय पा गया है कि बलूचिस्तान की हुकूमत आप बनाएंगे और मुस्लिम लीग पाबंद है आपका साथ देने की। जी, ये हमारा तय पा गया है। वहाँ पे JUI अगर मुस्लिम लीग के साथ चलती है तो ये फार्मूला वो डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन ये तय पा चुका है हमारा। यानी वजारतों का कोई कोटा भी मुकर्रर हुआ होगा और मुस्लिम लीग अगर उनको शरीक इक़्तिदार करती है तो वो अपने कोटे से उनको वजारतें देगी। ये नई अगर सूरत हाल हुई तो इस पे बैठ के बात हो सकती है, दोबारा बात हो सकती है। सही है। अच्छा, दूसरा आप ये फरमाएं कि हम मुबारकबाद आपको दे दें पेशगी, आप गवर्नर पंजाब का ओहदा संभाल रहे हैं। आपका हुस्न नजर है, आपकी मोहब्बत है। मुझे तो ऐसी कोई इंडिकेशन पार्टी की तरफ नहीं पता है। जिसको बनाएंगे पार्टी के किसी कारकुन को बनाएंगे। अच्छा, ये फरमाएं कि ये एक मुशाहिद हुसैन साहब ने तजवीज़ दी कि ये जो दो पार्टियों की हुकूमत बन रही है ये पायदार भी नहीं होगी, मसाइल होंगे इसके लिए। तो बेहतर ये था कि दूसरी पार्टी जो एक पार्टी जो सबसे ज़्यादा सीटें लेने वाली पार्टी है उनसे बात की जाती और जनाब नवाज शरीफ साहब जाके मिलते, और उसके अलावा सियासी कैदियों की रिहाई का ऐलान किया था जिसमें इमरान खान साहब भी शामिल थे। सियासी कैदियों की बात जनाब बिलावल भुट्टो साहब भी करते रहे हैं। तो क्या आप इस फार्मूले से कोई इत्तेफाक करते हैं और क्या ये सियासी कैदी हैं जो इस वक्त अंदर हैं? देखिए, जो कैदियों का ताल्लुक है, अगर कोई सजा याफ्ता है तो वो तो अदालत का प्रोसेस ही है। लेकिन ये जो रास्ता है ये एक अच्छी तजवीज़ थी और हम इसको लेके भी चले थे। आपको याद होगा जिस दिन हमारी CEC की पहली मीटिंग थी, पहला दिन था, उसमें बिलावल साहब ने ये तजवीज़ दी थी कि हम सब जमातों से बात करें। एक कमेटी तश्कील दी जो बाद में हमने पावर शेयरिंग फार्मूले के ऊपर कमेटी बनाई थी। उससे पहले एक कमेटी हमने बनाई, इसी को फिर एनहांस कर दिया। उस कमेटी ने जाके सबसे बातें करनी थी और उसमें PTI भी शामिल थी। लेकिन उसी दिन सुबह उठे तो खान साहब ने ऐलान करवा दिया कि मैं इन तीनों जमातों से बात नहीं करूंगा। तो ये जो एक फार्मूला था कि कोई कंसेंसस गवर्नमेंट, कोई ब्रॉड बेस्ड गवर्नमेंट बन जाए, इस फार्मूले को खान साहब ने, जिस तरह उन्होंने पहले सबूताज किया था डायलॉग के प्रोसेस को, जिस वक्त हमारी इनिशिएटिव पे और फिर सुप्रीम कोर्ट के कहने पर डायलॉग हुआ और जून की 30 को असेंबली डिसॉल्व करके और अक्टूबर में इलेक्शन होने का तय हो गया, उसको सबूताज भी खान साहब ने किया था, इसको भी उन्होंने कर दिया। तो ये अच्छा फार्मूला था, लेकिन ये क्या करे अगर वो मानने को तैयार ही ना हो। जी, अच्छा ये बताएं कि बलूचिस्तान में सरफराज भुगटी साहब का नाम आ रहा है, सनाउल्लाह ज़ाहरी साहब का नाम आ रहा है वज़ीर आला के लिए। पीपल्स पार्टी क्या फैसला कर चुकी है कि कौन होगा वज़ीर आला बलूचिस्तान?
جب فیصلہ ہو جائے گا تو اناؤنس ہو جائے گا جی. یہ کچھ فیصلے وہ ہوتے ہیں جو تجویزیں ہوتی ہیں مختلف طرح کی, تو ان تجویزوں کے اوپر بہرحال ڈبیٹ نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ وہ جب اس پہ پھر بڑی منفی صورتحال آ جاتی ہے. جب پارٹی کے اندر کسی ایک بندے کا نام تو نہیں آ رہا ہوتا, کئی لوگوں کے نام ہوتے ہیں, ان میں سے کسی ایک کا نام آ جائے گا, وہ اناؤنس ہو جائے گا. لیکن یہ طے ہے کہ وہ حکومت ہماری ہوگی. بگٹی صاحب تو, سرفراز بگٹی صاحب تو جب وزیر داخلہ کے عہدے سے استعفیٰ دے رہے تھے اور ان کو روکا گیا انوار اللہ کاکڑ صاحب کی طرف سے, تو انہوں نے تو یہ کہا تھا کہ جی میں تو جا ہی اسی لیے رہا ہوں کہ وزارت اعلیٰ کے میرے ساتھ وعدہ ہے, اور اب بھی سمجھا یہ جا رہا ہے کہ وہی وزیر اعلیٰ ہوں گے. دیکھیے یہ ازمپشن ہے نا جی, یہ ایک طرف کی بات ہے. اب پارٹی کا فیصلہ ہے تو پارٹی کا فیصلہ کسی فرد کے خواہشوں کے تابع تو نہیں ہوتا. اچھا یہ فرمائیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو ناراضگی ہے اور وہ الیکشن کے بعد زیادہ برہم ہو گئے, تو اس کی وجہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ چونکہ سارے پروسیس میں شریک رہے ہیں, مذاکرات میں بھی, اور آپ کا ایک مزاج ہے وہ بھی اعتدال پسندانہ ہے, مصالحانہ ہے, تو میاں جناب مولانا صاحب اس قدر برہم کیوں ہیں اور اس قدر مشتعل کیوں ہیں؟ دیکھیے وہ توقع کر رہے تھے کہ ان کو زیادہ سیٹیں ملیں گی, سیٹیں وہ کم ملی. وہ کہتے ہیں میری سیٹیں چھینی گئی ہیں, اور چھینی گئی ہیں کے پی میں, اور وہاں پہ پی ٹی آئی کو سیٹیں ملی ہیں. پی ٹی آئی کہتی ہے ہماری سیٹیں چوری ہو گئی ہیں, اور چوری کہتے ہیں 80 سیٹیں ہو گئی ہیں. انہوں نے جو کمپلینٹ درج کی ہے وہ 12 سیٹوں کے اوپر ہے. اب پتہ نہیں وہ 80 سیٹوں والا, اگر چوری 80 سیٹوں کی ہوئی ہے تو کمپلینٹ 12 سیٹوں کی کیوں کر رہے ہیں؟ اور پھر مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ بھی کر رہے ہیں. یہ ایک عجیب سی صورت ہے. مولانا کا ہم سے تو گلہ نہیں ہے, جن سے ہوگا ان سے کر لیں. نہیں سے ان کے یہ کوئی ان کے ساتھ کوئی طے تھا یا کوئی وعدہ وعید ہوا تھا کہ وہ اگلے صدر ہوں گے ملک کے؟ میرے علم میں تو ایسا کوئی وعدہ نہیں ہے. اچھا. اور یہ پھر بننا تو آپ نے ہے نا جی اپنے نمبر پہ, اور اس طرح کا کوئی وعدہ میرے علم میں نہیں ہے. اچھا, اب ایم کیو ایم جو شرط رکھ رہی ہے مسلم لیگ نون کے ساتھ مذاکرات, ایک تو آئین میں ترمیم کرنا چاہتی ہے, اور اس میں بنیادی شرط یہ ہے کہ جناب جو اختیارات اور وسائل ہیں وہ صوبوں سے نیچے منتقل کیے جائیں اضلاع میں, اور اس میں آئین کی ترمیم وہ چاہتی ہے. اور بعض لوگوں کا اندیشہ یہ ہے کہ اس آئینی ترمیم کا مقصد 18ویں ترمیم کو غیر مؤثر کرنا ہے. دوسرا ظاہر بات ہے کہ وہ شیئر مانگے گی مسلم لیگ نون سے, تو وہ بھی سندھ میں کوئی نہ کوئی گورنرشپ مانگے یا کچھ اور ہوگا. تو اس پر کوئی پیپلز پارٹی کو تحفظات تو نہیں ہیں؟ دیکھیے پیپلز پارٹی ایک امپاورڈ لوکل گورنمنٹ سسٹم کے حق میں ہے, ہم چاہتے ہیں, اور یہ ہمارا مسلم لیگ سے بھی طے ہوا ہے کہ باقی صوبوں میں جہاں الیکشن ہو گئے یا نہیں ہوئے وہاں بھی الیکشن کیے جائیں, اور ایک امپاورڈ الیکشن جو لوکل گورنمنٹ سسٹم آئے, اور اس کے پاس مالی اختیارات بھی ہوں, اور ان کو آئینی طور پہ تحفظ بھی دیا جائے. یہ ساری باتیں پیپلز پارٹی آلریڈی مسلم لیگ کے ساتھ جو ہم نے انڈرسٹینڈنگ کی ہے اس میں یہ شامل ہے. ہمیں تو اس پہ اعتراض کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا یہ فرمائیں کہ یہ مذاکرات میں کچھ تاخیر ہوئی, مسلم لیگ کی طرف سے یہ تاثر دیا گیا کہ یہ جو پیپلز پارٹی ہے وہ سخت شرائط رکھ رہی ہے, اس کی وجہ سے تاخیر ہو رہی ہے. لیکن آپ تو چونکہ ممبر تھے کمیٹی کے, تو کیا واقعی آپ کی شرائط مزید شرائط تھی جو مسلم لیگ نون ماننے کے لیے تیار نہیں تھی, یا یہی شرائط تھی جو بالآخر مان لی گئی؟ ارشاد صاحب دیکھیے, جب گفتگو شروع ہوتی ہے تو اس میں کچھ چیزیں, کچھ سوال وہ ہوتے ہیں جو بعد میں جن پہ کچھ نہ کچھ لے دے ہو جاتی ہے. یہ ہر ڈائلاگ کا حصہ رہا ہے, کوئی ڈیڈ لاک نہیں تھا. دیکھیے نا ابھی بھی اسمبلی کے اجلاس ہونے میں اور اسپیکر کا انتخاب ہونے میں کوئی 8 دن باقی ہے, تو ڈیلے کہاں ہو گئی؟ یہ ڈیلے تو ساری میڈیا کے اندر ہو رہی تھی. ابھی تو اسمبلیوں کے اجلاس پورے نہیں ہوئے, ابھی ریٹرنز پوری نہیں ہوئی, ابھی نوٹیفیکیشن سارے نہیں ہوئے, ابھی بہت سارا کام باقی ہے, اور حکومت سازی تو اس کے بعد ہونی ہے. سر میڈیا پہ کیسے ہو رہی تھی جب اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ رات 10 بجے ایک دور اور ہوگا, اور آپ اس مذاکرات کے لیے پہنچے نہیں؟ دیکھیے گزارش یہ ہے, میں اس لیے میڈیا کا کہہ رہا ہوں کہ آپ فرمائیے کیا ابھی تک فائنل نوٹیفیکیشن ہو گیا ہے؟ کیا ہماری جو اسپیشل سیٹیں آنی ہے اس کا فیصلہ ہو گیا ہے؟ کیا اسمبلی کا اجلاس سمن کر دیا گیا ہے؟ اور اسمبلی کے سمن ہونے کے بعد بھی پہلے اسپیکر کا الیکشن ہونا ہے, اس کے بعد ایگزیکٹو کا مرحلہ آئے گا جس میں جو ہم آپس میں مشاورت کر رہے ہیں وہ